आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की 16 माह की पीडीएम हुकूमत और नून लीग के मौजूदा इक़्तिदार के 6 माह में मुल्क में डॉलर्स की बरसात के अनगिनत ऐलानात हो चुके हैं। जिनेवा की डोनर्स कॉन्फ्रेंस में अरबों डॉलर्स की आलमी मदद के शादियाने बजे थे। चीन और दोस्त अरब ममालिक की दसियों अरब डॉलर की सरमायाकारी के सब्ज़ बाग हम अक्सर देखते हैं। कौम को माशी तरक्की के ख्वाबों की ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया गया, लेकिन नतीजा ताहाल सिफर है। अहम सवाल यह है कि कब तक पाकिस्तानियों को इमदादी लॉलीपॉप मिलती रहेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, उनकी नई और पुरानी काबीना ने जिनीवा, बीजिंग, अरब ममालिक के मुताद्दिद दौरे किए। गैर मुल्की वफूद भी इस्लामाबाद आए, मुज़ाकरात हुए, मुलाकातें हुई, तकरीरें की गई, वादे वईद हुए, दो तरफ़ा समझौतों, दर्जनों मुफाहमत की याददाश्तों, MOUs साइन हुए, मगर मुल्क व कौम के हिस्से में बज़ाहिर कुछ नहीं आया। न अरबों डॉलर की इमदाद, न सरमायाकारी। अलबत्ता हुक्मरानों ने सैर सपाटे तो खूब की। सैलाब ज़दा पाकिस्तान की तामीर नौ और मुतासरीन की बहाली के लिए आलमी बरादरी ने पिछले साल जनवरी में जिनीवा कॉन्फ्रेंस में तकरीबन 11 अरब डॉलर्स के अहद पैमा हुए थे। लेकिन शहबाज शरीफ की हुकूमत की गफलत या नाअहली या बहरहाल जो भी मामलात हुए होंगे, ये वादे सामने हमारे नहीं हुए, इस पर अमल दरामद हमें नज़र नहीं आया, क्योंकि पाकिस्तान की मदद के वादे सैलाब ज़दा इलाकों में ठोस मंसूबों से मशरूत थे और शहबाज शरीफ हुकूमत ने सैलाब ज़दा इलाकों में न बहाली के इक़दाम किए, न मुल्क को ये मदद मिल सकी। हमें ये भी याद है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी काबीना के अहम वज़रा के साथ इस जिनीवा डोनर्स कॉन्फ्रेंस के बाद एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौम को ज़बरदस्त मुबारकबाद दी थी और बज़ाते ख़ुद एक एक डोनर और अपने हुकूमती इत्तेहादियों का बाकायदा शुक्रिया अदा किया था। असल हमारी हुकूमत की वादा खिलाफ़ी की वजह से आलमी बरादरी ने अपने वादे पूरे नहीं किए और तकरीबन 11 अरब डॉलर के वादों में पाकिस्तान को बमुश्किल 3 अरब डॉलर मिल सके। गोया आलमी वादे और ऐलानात झूठे नहीं थे, बल्कि हम निखट्टू और नाअहल निकले। 2 अरब ममालिक की अरबों डॉलर की सरमायाकारी में ताख़ीर में भी शायद हमारी ही कोताही रही है। पीडीएम दौरे हुकूमत में शहबाज काबीना के वज़ीर डॉक्टर मुसद्दिक मलिक का ये दावा भी बहुत इम्पॉर्टेंट रहा। अब ये जो इजाफी आ रही है सरमायाकारी, इस सरमायाकारी के महवर 3 हैं। पहला तो ये है कि हम एनर्जी और माइनिंग सेक्टर के अंदर सरमायाकारी करेंगे। दूसरा महवर ये है कि हम एग्रीकल्चर के अंदर सरमायाकारी करेंगे। और तीसरा ये है कि टेक्नोलॉजी यानी IT के अंदर हम सरमायाकारी करेंगे। एक हमारा दोस्त मुल्क जो है सऊदी अरेबिया, उसने अंदिया दिया है कि 25 अरब डॉलर 25 बिलियन डॉलर यानी 25,000 मिलियन डॉलर का वो एक फंड बनाएगा इन 3 सेक्टर्स के लिए, सिर्फ पाकिस्तान के लिए। तो ये काम तो हो चुका है, उसके बाद अनाउंसमेंट हुई है काम के बाद। बिल्कुल इसी तरह 22 अरब डॉलर एक और हमारा दोस्त मुल्क, उन्होंने अंदिया दिया है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के, वो इन्वेस्टमेंट करेंगे। चीन उसके अलावा है, कतर उसके अलावा है, कुवैत उसके अलावा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अपने हालिया दौरे हुकूमत के 6 माह में काबीना के अहम वज़रा के साथ 2 मरतबा सऊदी अरब जा चुके हैं, जबकि 1 माह के दौरान सऊदी अरब के 2 आला सतह के वफ़द भी पाकिस्तान आए थे। पहले वफ़द की सरबराही सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान अल सऊद ने की थी। दूसरी दफ़ा सऊदी वज़ीर सरमायाकारी पाकिस्तान तशरीफ़ लाए थे, उनकी क़यादत में इन्वेस्टर्स का एक वफ़द आया था। इन दौरों में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, तवानाई, खुराक, केमिकल, लाइव स्टॉक, कान कनीज़, ज़राअत, सनअत व तिजारत की दर्जनों MOUs पर इत्तफ़ाक़ हुआ। शहबाज हुकूमत ने कौम को अरबों डॉलर की सरमायाकारी की खुशखबरी सुनाई, लेकिन ताहाल मुल्क व कौम को सऊदी इन्वेस्टमेंट का इंतज़ार है, किसी ठोस डेवलपमेंट का इंतज़ार है। कोई मीनिंगफुल डेवलपमेंट होती नज़र नहीं आई है। खबरें तो ये आई हैं कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को खाम तेल उधार देने से फ़िलहाल माजरत कर ली है। बेशक अरब ममालिक हमेशा पाकिस्तान की मदद के लिए खड़े रहे हैं, पाकिस्तान की हर मुश्किल में बेपनाह माली मदद की है पाकिस्तान की, ख़ास तौर पे सऊदी अरब ने और इंतहाई ख़ास तौर पे मुत्तहिदा अरब इमारात ने। दहाइयों से हम देख रहे हैं कि मुत्तहिदा अरब इमारात, सऊदी अरब पाकिस्तान की हर सूरत, हर गाहे, हर तरह की मुसीबत में मदद करते रहे हैं, सरमायाकारी के मामलात में भी, और ख़ास तौर पे मुसीबतों के दौर में, ज़लज़लों में, सैलाब ज़दगान में बेशक उसकी कोई मिसाल नहीं है। और ये जो इंटेंट होती है या ये जो ख्वाहिश होती है कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करें, ये भी हर सूरत में इन ठोस बुनियाद पर होती है, एक गुडविल होती है। हर लिहाज से ये हुकूमत इस सरमायाकारी करना चाहती है, मगर उसके लिए माहौल बनाना, उसके लिए मंसूबे बनाना, उसको बैंकेबल प्रोजेक्ट्स बनाना, ये बहरहाल
हुकूमत पाकिस्तान की ज़िम्मेदारी है और इसीलिए वो कमिटमेंट, वो जो इंटेंट और वो जो ख्वाहिश सामने आती है अरब ममालिक की, जो कि हमने हालिया दिनों में यूएई की जानिब से भी देखी, वो उसका ठोस असर सामने नज़र नहीं आता, जिसकी 100% ज़िम्मेदारी हमारी अपनी हुकूमत की होती है। बड़ी अपॉर्चुनिटी, कितनी बड़ी ये पाकिस्तान के लिए बेहतरी की ख्वाहिश होती है। यूएई की जानिब से सॉवरन इस बात के इजहार किया जा रहा है कि हम $10 बिलियन तक पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करेंगे और इन्वेस्टमेंट करने के लिए तैयार हैं, मगर बाकी काम तो हमने करना था, मंसूबे हमने बनाने थे, सहूलियत हमें फराहम करनी थी। और इसके लिए जो बैंकेबल प्रोजेक्ट हैं, ऐसे प्रोजेक्ट जो कि वाकई मुनाफा बख्श हो, जो कि वाकई कारोबारी प्रोजेक्ट हो, जो कि हर तरह से ठोस प्रोजेक्ट हो, फिर उनको इंटरनेशनल गारंटीज़ हो, उसके लिए जो तमाम जो सहूलतें फराहम करनी है, ये तो सब हमारी ज़िम्मेदारी थी। इसीलिए ये इतनी अच्छी इंटेंट, इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है वो पूरी नहीं होती। और शायद यही मामला चीन के साथ भी है, क्योंकि शहबाज हुकूमत में CPEC के तहत पाकिस्तान में चीन की नई सरमायाकारी और पुराने कर्ज़ों की रीशेड्यूलिंग के लिए भी बड़े बड़े ऐलानात हुए हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के 2 माह पहले दौरे चीन में मुफाहमत की 32 याददाश्तों और 3 माहिदों पर दस्तखत भी हुए, मगर फ़िलहाल न ज़ेर इल्तवा मंसूबे फास्ट ट्रैक पर आए और नामुमकिना नए प्रोजेक्ट्स का आगाज़ हुआ, बल्कि वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब और वज़ीर तवानाई उवैस लगारी को दौरे बीजिंग में दस्तक देनी पड़ी। लगता है कि शहबाज शरीफ हुकूमत चीन के साथ खुशनुमा वादों और नई उम्मीदों के पैगामात को कौम को यकीनी तौर पर अच्छी खबर सुनाने के लिए ज़रूर इस्तेमाल करते हैं, लेकिन शायद उसमें ठोस नताइज नहीं होते। इन इन्वेस्टमेंट्स के वादे, माली इमदाद के वादे और इस किस्म के जितने भी बैनुल अक़वामी वादे होते हैं और इसकी इंटेंट सामने आती है, इसके ऐलानात होते हैं, इस पे उस अंदाज से अमल क्यों नज़र नहीं आता जैसा कि इन ऐलानात की रूह होती है या जैसे ऐलानात होते हैं। इन तमाम मामलात का जायज़ा लेते हैं दफ्तर ख़ारजा के पॉइंट ऑफ व्यू से। हमें ज्वाइन करेंगे मोहतरम एजाज़ चौधरी, पाकिस्तान के साबिक़ सीनियर सफारतकार, सेक्रेटरी ख़ारजा भी रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एजाज़ चौधरी साहब। पहले तो ये फरमाइएगा, एक एक करके पूछता हूँ, ये जो MOUs होते हैं इसका हर विज़िट के बाद बड़ा जिक्र होता है। चीन के साथ तो हमने अंदाज़ा लगाया कि पिछले 8-10 साल में कई 100 MOUs हो चुके हैं, अगर एक एक हमारा हेड ऑफ़ स्टेट देखा और वो जाना वहाँ से आना। इसी तरह से किसी भी मुल्क में जाते हैं तो 30 MOUs, 12 MOUs, 15 MOUs, कोई वहाँ से आता है तो MOUs। ये MOUs क्या होते हैं और ये MOUs क्यों रह जाते हैं, इनकी कोई ठोस शक्ल क्यों नज़र नहीं आती? जी बहुत शुक्रिया कामरान साहब। MOUs आपने दुरुस्त कहा कि इतनी बड़ी तादाद में हम साइन करते हैं कि अब तो ये आलम हो गया है कि जब कोई सरकारी दौरा होता है तो उनकी ये ख्वाहिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा MOU, यानी एक सफारत खाने की, एक सफ़ीर की कामयाबी का बैरोमीटर ये है कि कितने MOU साइन हुए। हालांकि उन MOUs का वो एक स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट होते हैं, उसके बाद उनको दाखिले दफ्तर नहीं करना होता, वहाँ से तो काम शुरू होता है। लेकिन हमने ये देखा है कि जो MOUs तो सरकारी इदारों के लिए बनते हैं कि उनके यहाँ जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज़ हैं या उनके लिए, उसके लिए हमारे पास कैपेसिटी टू फॉर्मुलेट प्रोजेक्ट्स नहीं है और काफ़ी हमारे लिए मुश्किलात का ये सबब बन रही है। क्योंकि मुझे याद है कि डेमोक्रेटिक पाकिस्तान के लिए एक उन्होंने ज़रदारी साहब ने एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव लिया था 2009 में, और जब $5.4 बिलियन कमिट हो गए तो हम प्रोजेक्ट नहीं बना पा रहे थे। तो ये कैपेसिटी ना नेगोशिएट करने की और ना लीगल वेटिंग की कैपेसिटी है। फिर दूसरे MOUs होते हैं जो बिज़नेस टू बिज़नेस हैं। जो बिज़नेस टू बिज़नेस में जो सबसे अहम चीज़ होती है कि सुर्ख फीता ख़त्म हो और हम उनको फैसिलिटेट करें, वहाँ पे फिर हमारे मसाइल आ जाते हैं। तो चुनाचे ये सब चीज़ें जो हैं मिलकर हमें वो, जिस तरह आपने कहा कि खुशनुमा दावे रह जाते हैं तो और जिनका कोई फॉलो अप नहीं। बताइए चौधरी साहब कि आपके यहाँ फॉरेन ऑफिस में क्या होता है कि बहरहाल ये जब MOUs, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, जब मुफाहमत की याददाश्तों पे जब दस्तखत हो जाता है, तस्वीर बन जाती है, टेलीविज़न पे आ जाता है, वज़ीर आज़म की, वज़ीर ख़ारजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस हो जाती है, फिर फ़ॉरेन ऑफिस में क्या होता है? क्योंकि ये MOU परहैप्स फिर फ़ॉरेन ऑफिस ही पहुंचते होंगे ना, और फिर वहाँ पे मैं ये समझता हूँ कि कोई निज़ाम होता होगा जिसके बाद अब ये MOU बन गए, इसका फॉलो अप या कोई टाइम लाइन बनती हो या क्या होता हो, या ये कि सफ़ीर साहब उसका एक डोसियर बना के या उसको लपेट के अपने दफ्तर में वहीं सफारत खाने में रख लेते हैं, वजारत ख़ारजा में आता है तो वहाँ पे इसका कोई एक क्लॉजेट है जहाँ पे इसको रख दिया जाता है।
جی MOU سب کے سب جو ہیں وہ متعلقہ محکموں تک جاتے ہیں. جو تو گرانٹس ہیں یا حکومتی پروجیکٹس ہیں وہ اکنامک افیئرز ڈویژن کے پاس جاتے ہیں جن کو کوآرڈینیٹ کرنا ہوتا ہے متعلقہ محکموں کے ساتھ. اسی طرح جو پرائیویٹ سیکٹر کے ہیں وہ تو ڈائریکٹلی وہ ڈیل کرتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر والے, اور جو ہمارے متعلقہ اگر کسی صوبے میں ہیں تو ان کے جو بورڈز آف انویسٹمنٹس ہیں ان کو پروسیس کرتے ہیں. تو جس طرح میں نے کہا کہ وہ صرف ایک انٹینٹ ہے, اس سے زیادہ اس کا کوئی عمل دخل نہیں ہے, سوائے اس کے کہ اس کے بعد ایک فالو اپ ریگورس قسم کا چاہیے. اور بہت سارے معاملات میں کمپنیز بنانی پڑتی ہیں, جو خصوصاً جو پرائیویٹ سیکٹر کے جو پروجیکٹس ہیں ان کے لیے کمپنیز بنتی ہیں, بڑی کمپنیز جو پرائیویٹ سیکٹر کی ہوتی ہیں, اور وہ ان MOUs کو لے کر آگے چلتی ہیں. اور ویسے بھی آج کل جو دور بن گیا ہے, پہلے جو آپ بتا رہے تھے کہ سعودی عرب اور UAE نے انویسٹمنٹ کے لیے کمٹمنٹ کیا ہے یا چین نے, اب یہ سب کے سب ملک امداد سے ہٹ کر اور یہ انویسٹمنٹ سرمایہ کاری کی طرف شفٹ کر رہے ہیں. وہ دور چلا گیا, وہ جو ڈول آؤٹس تھے یا جو گرانٹس ملتی تھی جو سیدھے گورنمنٹ کے کافرز میں چلی جاتی تھی, وہ اب ختم ہو گیا. وہ سیدھا کا سیدھا صرف اب بیلنس آف پیمنٹ سپورٹ کے لیے آتا ہے. باقی تمام جو چیزیں ہیں وہ تقریباً اپنے اپنے جو متعلقہ محکمے ہیں وہ فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے دیتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر کو. اگر انویسٹمنٹ کے معاملات بھی نہ ہوں, لیکن میں ایک ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں, جنیوا ڈونرز کانفرنس, وہاں پر جی ہماری پوری گورنمنٹ گئی, شہباز شریف صاحب گئے, سارے وزیر گئے, پھر بڑی پریس کانفرنس ہوئی, شہباز شریف صاحب نے ایک ایک وزیر کی زبردست تعریف کی, سب کا شکریہ ادا کیا, ایک ایک ملک کا کیا. یہ ملک $3 بلین, یہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک جو ہے ADB جو ہے وہ $2 بلین, اسلامک ڈیولپمنٹ بینک $1 بلین, ورلڈ بینک $1 بلین, فرانس $400 ملین, یہ سارے ہم نے اعلانات سنے. اچھا یہ انویسٹمنٹ نہیں تھی, یہ تھا کہ بھئی پاکستان کا جو فلڈ سے جو پاکستان کو ایشوز ہوئے ہیں اس میں وہ اس کی مدد کریں گے. اور آئی گیس کہ وہ لونز تھے, وہ گرانٹس, اور وہ کسی قسم کی ڈول نہیں تھا, لیکن وہ کوئی مٹیریلائز نہیں ہوا. کتنا بڑا شور, $11 بلین, ابھی ہمیں پتہ ہے شاید $2.5 یا $3 بلین کہیں سے آئے ہیں, باقی $8 بلین جو ہے نا وہ انٹیپڈ رہے ہیں. اس کو تھوڑا سا اگر آپ ڈیسائفر کریں کہ یہ کیا ہوا تھا اور کیا یہ جو ہے اس کا انجام جو ہمیں نظر آ رہا ہے کیوں ہے. دیکھیں جو ہیومینیٹیرین اسسٹنس آتی ہے وہ ایک زمانے میں تو وہ گورنمنٹ کو دیتے تھے, پھر میں نے دیکھا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ 2005 کا زلزلہ آیا تو وہ جتنی امداد استعمال ہونی تھی وہ نہیں ہوئی, تو آہستہ آہستہ پھر 2010 کے فلڈز آئے تو اس میں بھی یہی ہوا. تو اس کے بعد سے یہ نکلا کہ اب ہم UN کی ایجنسیز کے تھرو یا NGOز کے تھرو ساری انویسٹمنٹ یہ دیں گے جو ہیومینیٹیرین اسسٹنس ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ ہم نے NGOز کے اوپر بھی بڑا کریک ڈاؤن کیا کہ بھئی یہ فنڈنگ کس طرح کر رہے ہیں, تو ان کے بھی ہاتھ کافی حد تک بند گئے. اب جب سے 2022 ستمبر کے فلڈز آئے ہوئے ہیں, سندھ اور بلوچستان کی بہت ساری ڈسٹرکٹس آج بھی اس تمام اسسٹنس کے باوجود وہ ڈسبرس نہیں ہوئی ہے. اوپر سے 2023 کے فلڈز بھی آ گئے, کیونکہ جو NGOز ہیں جن کے پاس اب وہ پیسہ ہے اور جو UN کی ایجنسیز ہیں ان کو بھی تو بہرحال فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, ان کو ڈسٹرکٹس کے ساتھ کوآرڈینیٹ کرنا ہے. تو ہمارا جو سرخ فیتہ ہے وہ اس کو آگے نہیں جانے دیتا, لوگوں تک پیسے نہیں پہنچ پاتے ہیں. تو اس وجہ سے خاصی یعنی امبیرسمنٹ ہے کہ جو پیسہ آ بھی سکتا تھا اس میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے. اچھا پھر بہت سارا ان یوزڈ رہ جاتا ہے, ورلڈ بینک کی گرانٹس ہیں یا ورلڈ بینک کے فنڈز ہیں, دوسرے ملٹی لیٹرل ایجنسیز کے فنڈز ہیں, وہ بھی ہم استعمال نہیں کر پاتے, اور انسپینٹ ہمارے پاس بہت سارا فنڈ رہ جاتا ہے. جی بالکل رہ جاتا ہے, اور نہ صرف یہ بلکہ بہت سارے اسکالرشپس ہمارے پاس آتے ہیں, اکنامک افیئرز ڈویژن کے پاس آتے ہیں, HEC کے پاس آتے ہیں, ان یوٹیلائزڈ رہ جاتے ہیں. ہمارے اندر وہ کیپیسٹی نہیں رہی کہ ہم کوئی ایسا میکنزم بنائیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا جس کے ذریعے یہ فنڈنگ جو ہے ہم صحیح جگہوں پر پہنچا سکیں. یہ بالکل آپ کی درست بات ہے, ہم ایسی امید لگائے بیٹھے ہیں کہ یہ سارے پیسے کسی طرح سرکار کے فنڈ میں دے دیے جائیں, سرکار کے بجٹ میں شامل کر دیے جائیں اور سرکار اس کو جس طرح استعمال کریں. اب یہ دور گزر چکا ہے, یہ ہیومینیٹیرین اسسٹنس اب اس طریقے سے نہیں آئے گی اور ہمیں خود اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا سیکھنا پڑے گا. ایک اور بات میں سارے اس ضمن میں کہہ دوں کہ ہم نے اپنے لوگوں پہ انحصار کرنا بند کر دیا. میں نے یاد ہے کہ کلائمیٹ چینج کی جب 2015 میں بہت بڑی کانفرنس ہوئی, $100 بلین
किया गया तो हमने कोई ऐसा काम नहीं किया कि मकामी लोगों से प्रोजेक्ट्स बनवाएं। इतनी अच्छे एक्सपर्ट्स हैं। मैं जब ISSI में था तो हमने बहुत सारे कॉन्फ्रेंसें इसके ऊपर की, लेकिन हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनकी कोई सुनता नहीं है। उनके लिए कोई वो जो प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए मदद दे सकते हैं, अपने पाँव पे खड़े होने के लिए मदद दे सकते हैं। सो बाहर की जो पैसा आएगा वो आपको सप्लीमेंट तो करेगा, वो मुकम्मल तौर पर नहीं कर सकता। आपको अपने पाँव पर खड़े होने के लिए कदम उठाने होंगे। अगर आपने नहीं किया तो आपका जो अपना इन्वेस्टर है, आपका जो अमीर आदमी है, वो अपने पैसे सारे बाहर ले जाएगा। उसका इन्वेस्टमेंट पे कॉन्फिडेंस होगा तो फिर आप देखेंगे कि बाहर के इन्वेस्टर भी आएंगे। अगर एक ओवरव्यू आप दे दें कि अब हमारा एक और बड़ा इंपॉर्टेंट इस हवाले से सेगमेंट है, वो चाइना के साथ है। पाक चाइना जो इन्वेस्टमेंट सिनेरियो है, CPEC के तहत मैसिव इन्वेस्टमेंट आनी थी। मैसिव इसमें जो है, ठीक है, एनर्जी सेक्टर के अंदर तो आ गई जो आनी थी, और ज़ाहिर है कि वो भी एक बहुत बड़े इस वक्त कंट्रोवर्सी का शिकार है। लेकिन दूसरी चीज़ों में चाइना का जो एक्सपीरियंस है वो भी हमारे साथ बड़ा बिटर नज़र आता है एजाज़ चौधरी साहब, कि वो भी अब जो है वो जिस किस्म की, क्योंकि चाइना तो सारी दुनिया का सबसे बड़ा इन्वेस्टर है, लेकिन हमारे यहाँ फिर जो है आई थिंक कि उनको भी बहुत सेटबैक हुआ है। जी बिल्कुल सही है। मैं 2015 में अप्रैल में जब प्रेसिडेंट शी आए तो मैंने उस वक्त एज फॉरेन सेक्रेटरी वो जोशो खरोश देखा, और लेकिन बदकिस्मती ऐसी है कि 2017 के बाद ऐसी पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी आई और ना हमारी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ कंटिन्यू की, और ऊपर ये कि टेररिज्म दोबारा आ गया और सारी वो सिक्योरिटी इश्यूज़ दोबारा पैदा हो गए। देखिए, कोई भी फॉरेन इन्वेस्टर, चाहे वो सऊदी अरेबिया हो, चाहे वो चीन हो, वो उस वक्त तक पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा जब तक उसको ये यकीन ना हो कि यहाँ पे हालात ऐसे हैं कि वो पैसा भी बनाएंगे और अपना पैसा वापस भी लेके जा सकेंगे। लेकिन ऐसा तो नहीं है। आए दिन हुकूमतें बदलती हैं, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, इकोनॉमिक पॉलिसी की कोई कंटिन्यूटी नहीं है। अब चीनियों पे जिस तरीके से टारगेट किया जा रहा है, सऊदी और UAE वाले भी डरेंगे कि कल को हमारे ऊपर भी वो टारगेट उस तरह के अटैक्स होंगे। तो हमें अपनी हुकूमत के मामलात को सीधा करना है। ये 3 चीज़ें ठीक किए बगैर मैं नहीं समझता कि चीन दोबारा से उस जोश खरोश से जिसका इजहार हमारी हुकूमत कर रही है कि फ़ेज़ 2 करेगी, वो नहीं कर सकेगा। हमें अपना घर सीधा करना होगा, और उसके लिए चाहे एक बड़ी ग्रैंड नेशनल अलायंस करें, ग्रैंड नेशनल कोalition करें, कुछ करें, लेकिन हमें उसके ऊपर अपने मामलात को सीधा करना होगा, वरना बाहर की इन्वेस्टमेंट किसी काम नहीं आएगी हमारे। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब एजाज़ चौधरी, साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा हमारे साथ मौजूद थे। सरकारी नुक्ता निगाह से ये जो इन्वेस्टमेंट के ऐलानात होते हैं, जो MOUs होते हैं, ये जो 10 अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट के ऐलानात होते हैं, ये क्यों मटीरियलाइज़ नहीं होते? क्यों इसका कोई ग्राउंड पे कोई सूरत हाल नज़र नहीं आती? क्यों ये सिर्फ़ एक बयान रह जाता है जो कि वक्त के वज़ीर आज़म या वक्त की जो हुकूमत है वो देती है? बज़ाहिर ऐसा लगता है कि कौम को लॉलीपॉप्स दे दिए जाते हैं और उसके बाद किसी किस्म का कोई फॉलो थ्रू नहीं होता। ये तो था सरकारी नुक्ता नज़र, लेकिन कि इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से कि फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट के लिए, फ़ॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिए और फ़ॉरेन सॉवरेन फंड्स के ज़रिए, जो बड़े बड़े ममालिक के सॉवरेन फंड्स हैं, अगर वो पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं या इसके लिए इंटेंट का इजहार करते हैं, ऐलान जिसको कि हमारे यहाँ कहा जाता है कि अब इतनी 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी आने वाली है, उसके लिए हमें बहुत कुछ करना होता है, और ये सरमायाकारी जो होती है वो क्यों नहीं हो पाती, इसका प्रोफेशनल हम जायज़ा लेंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। आज हम जिक्र कर रहे हैं पाकिस्तान में हुकूमत की जानिब से, वज़ीर आज़म की जानिब से, हुकूमत की बड़ों की जानिब से जो ऐलानात होते हैं कि पाकिस्तान में 25 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ रही है, कभी आते हैं 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ रही है, कभी आते हैं कि 50 अरब डॉलर की सरमायाकारी आ रही है। ये मुसलसल ऐलानात होते हैं, दौरे होते हैं, MOUs होती है, मगर वो सरमायाकारी आखिर कहाँ चली जाती है और वो क्यों नहीं आती? यकीनन हमारे दोस्त ममालिक, ख़ास तौर पे हमारे अरब ममालिक दिल से चाहते हैं कि पाकिस्तान में सरमायाकारी करें, मगर वो सरमायाकारी के लिए सरमायाकारी जैसे प्रोजेक्ट की ज़रूरत होती है, उसके लिए एक प्रोफेशनल निज़ाम की ज़रूरत होती है, और उसके लिए एक प्रोफेशनल काउंटर पार्टी की ज़रूरत होती है जिसके साथ मिल के सरमायाकारी करी जाए। हुकूमत का ये बस की बात नहीं होती, और इसीलिए ये ऐलानात सिर्फ ऐलानात रह जाते हैं। प्रोफेशनली पाकिस्तान कहाँ नाकाम होता है
اور کیا وجہ ہے کہ یہ سرمایہ کاری جس کی اپرچونٹی ہوتی ہے، جہاں پر اظہار کیا جاتا ہے ہمارے دوست ممالک کی جانب سے، وہ میٹیریلائز نہیں ہوتی، وہ گراؤنڈ پہ نظر نہیں آتی. اس کا ایک پروفیشنل جائزہ لیں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ورلڈ بینک سے منسلک رہے ہیں، اقوام متحدہ کے ایڈوائزر رہے ہیں، پاکستان میں بھی بورڈ آف انویسٹمنٹ کو لیڈ کیا، جناب ہارون شریف ہمارے ساتھ ہے. بہت بہت شکریہ ہارون شریف صاحب. یہ بتائیے گا کہ یہ جو انویسٹمنٹس کی بات ہوتی ہے خاص طور پہ جو کہ بائی لیٹرل میٹنگز کے اندر ہوتی ہے، جس میں کہ ہم عرب کنٹریز میں دوسری جگہوں سے باتیں کرتے ہیں کہ $25 بلین کمٹ ہو گئے ہیں، $10 بلین کمٹ ہو گئے ہیں. میں یہ تو نہیں ایکسپیکٹ کرتا کہ ظاہر ہے کہ یہ صرف زبانی باتیں ہوتی ہیں، لیکن کیا وجہ ہوتی ہے کہ یہ مٹیریلائز نہیں ہوتی یہ چیزیں، اور یہ صرف ایک پومپ اینڈ شو ہوتا ہے جس میں اعلان ہوتا ہے، ہماری حکومت کے بڑے بڑے لوگ یا پرائم منسٹر یہ اعلان کرتے ہیں کہ یہ اتنی بڑی ہمارے یہاں انویسٹمنٹ آنے والی ہے، لیکن گراؤنڈ پہ کبھی کوئی صورتحال نظر نہیں آتی. تو اس کی کیا نٹی گریٹی کیا ہے، کیا وجہ ہے کہ یہ صرف باتیں رہ جاتی ہیں؟ جی شکریہ کامران خان صاحب، یہ بڑا ہی آپ نے اہم اور موضوع جو چنا ہے. دیکھیے جو ہمارے سیاسی دوست ہیں جب وہ دورے کرتے ہیں، اگر آپ پچھلے 15-20 سال کے دوروں کی کاسٹ نکالیں تو جو ایکچول پیسہ آیا ہے غالباً ہماری کاسٹ اس پہ سے زیادہ لگ چکی ہے. آپ نے دیکھے بڑا کلیئرلی بتایا کہ جو سیلاب کے لیے کانفرنس ہوئی تھی امداد کی جنیوا میں، اس میں سے 25% بھی نہیں آ سکا، اور یہ بھی یاد رہے کہ وہ امداد نہیں تھی، اس میں زیادہ تر لون تھا. اب میں بالکل اس پہ آتا ہوں نقطے پر. دیکھیے ہمیں 2-3 چیزیں سمجھ نہیں آ رہی ہیں. ایک تو ہم انٹینٹ کو، ایک بندہ کہتا ہے آپ کے ملک میں پوٹینشل ہے، میری انٹینٹ ہے کہ میں انویسٹ کرتا ہوں. تو جب آپ انٹینٹ کو آ کے یہاں ایک پاپولسٹ طریقے سے اناؤنس کرتے ہیں کہ جیسے ابھی چیک لکھ دیا گیا ہے اور کل کیش ہو جائے گا، پھر وہ ہمیشہ بیک فائر کرتا ہے. ہمارے اندر 2-3 بہت سیریس چیزیں ہم یا تو سمجھ نہیں رہے یا سمجھنا چاہتے نہیں. نمبر 1، گرانٹ ہمیں ملتی تھی جب ہم جیو پولیٹیکل ویسٹ کے پارٹنر تھے. اب ہمارے پاس گرانٹ کی جگہ نہیں ہے، اور ہم نے سیلاب کی کمٹمنٹس میں وہ لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کے پیچھے، گرانٹ کے پیچھے چلتے رہے. میں تب یونائٹڈ نیشن کو ایڈوائز کر رہا تھا، میں نے بارہا کہا کہ آپ گورننس سٹرکچر بنائیں، ایک بانڈ فلوٹ کریں. 2 دفعہ میں ڈار صاحب کو ملا، فائنانس منسٹر کو سمجھایا، انہوں نے مانا بھی، لیکن ایونچولی ہم نے فری منی ویسٹ سے مانگی اور ہمیں کچھ نہیں مل پایا. دوسری چیز جہاں تک انویسٹمنٹ کا تعلق ہے، یہ سوورن ویلتھ فنڈز ہیں، یہ ایک کارپوریٹ گورننس کا پرائیویٹ سیکٹر کا سٹرکچر چاہتے ہیں. حکومت کو G2G پیسہ دینے کے لیے جو بھائی چارے پر یا جیو اسٹریٹجک وجوہات پر اس وقت پاکستان کو لوگ پیسہ نہیں دینا چاہتے. ہم کتنی دفعہ ٹیسٹ کریں گے؟ میری رائے یہ ہے کہ ہمارے جو دوست سیاسی آفیسز ہولڈ کر رہے ہیں وہ یہ پاپولسٹ سٹیٹمنٹس دینا چھوڑ دیں، ایک آدھ ٹرانزیکشن پہ کام کریں، پرائیویٹ سیکٹر کو فرنٹ میں لائیں جن کے پاس یہ کام بھی آتا ہے اور وہ ان کی زبان بولتے ہیں. جو ہمارا ایکسپیرینس ہے، جو ہم نے چیک کیا، اوبویسلی جب یہ کنٹریز جیسے آپ نے فرمایا کہ بیسکلی انٹینٹ ظاہر کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جب یہ ہمارے پرائم منسٹر جاتے ہیں، ان سے درخواست کرتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ چلے ٹھیک ہے آپ نے بتایا یا آپ کے یہاں پوٹینشیل ہے، اور ہم اپنی انٹینٹ ہے ہم 10 بلین تک آپ کے یہاں انویسٹ کر دیں گے. یہ سعودی عربیہ نے کہا کہ ہم 25 بلین کر دیں گے، یا کویت گئے تھے ہم، وہاں سے بھی مختلف باتیں آئیں. میں نہیں سسپیکٹ کرتا کہ وہ کرنا نہیں چاہتے، لیکن جیسے کہ آپ نے فرمایا کہ یہ ہوتے ہیں پھر سوورن فنڈز ہیں ان تمام ممالک کے، اور یہ تمام جو سوورن ویلتھ فنڈز ہیں یہ ٹاپ کلاس، دنیا کے ٹاپ کلاس انویسٹمنٹ بینکرز اس کو چلا رہے ہوتے ہیں. وہ بینکیبل پروجیکٹ مانگتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ان کی زبان جیسے آپ نے فرمایا بولنے والے لوگ ہو، وہ ایسے پروجیکٹ لے کر آئیں جو کہ پھر پاکستان میں پھر انٹرنیشنل لیگل کوریج ہو، پھر اس کے لیے تمام ماحول پیدا کیا جائے. تو یہ آئی گیس کہ یہ ہم نہیں دیتے تو وہ لوگ اس میں یہ جیسے آپ نے فرمایا یہ کوئی امداد تو نہیں ہے. امداد تو بیچارے وہ دیتے ہیں، جب یہ سیلاب آتا ہے یا زلزلہ آتا ہے تو وہ ہزاروں لوگوں کو آباد کرتے ہیں. یو اے ساری زندگی ہماری مدد کرتا رہا ہے، سعودی عرب ہماری ساری زندگی مدد کرتا رہا ہے، لیکن پروجیکٹس کے اندر تو وہ ہمیں نہیں دے سکتے نا. 10 بلین لے جاؤ، جہاں چاہو لگا دو. جی آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. یہی تو میں عرض کر رہا ہوں، ایک تو حکومت کا کام پروجیکٹ بنانا نہیں ہے. میں نے بھی جب حکومت میں تھا تو بہت کیبنٹ میں بھی درخواست کی کہ منسٹریوں سے انسولیٹ کر کے
آپ ایک سپیس کریٹ کریں کارپوریٹ سیکٹر کی طرح جس میں انویسٹمنٹ بینکرز ہوں, انٹرنیشنل لائرز ہوں, اکانومسٹ ہوں, سیکٹر اسپیشلسٹ ہوں, اور وہ 24/7 آپ کے پروجیکٹس پہ کام کریں, ان کا سٹرکچر بنائیں جس کے مطابق یہ لوگ جو اپنا پیسہ ڈالنا چاہتے ہیں. ہمارا ایک مائنڈ سیٹ ہے, ہم اپنی اکنامک ویلیو پروپوزیشن بیچنے کی بجائے جیو پالیٹکس کی طرف چلے جاتے ہیں کہ جی ہم پر بہت ظلم ہوا, پلیز ہمیں آپ پیسہ دے دیجئے. میں نے دوبارہ عرض کرتا ہوں کہ حکومت کو پیسہ دینے پہ اس وقت دنیا تیار نہیں ہے. انڈیپینڈنٹ گورننس سٹرکچر بنے گا جس کے تحت پروجیکٹس بنے گے, جہاں ریٹرن آئے گا وہاں پیسہ ڈالنے پہ لوگ تیار ہیں. ایون غربت کے خاتمے کے لیے آپ کو یاد ہو, تب میں ورلڈ بینک میں تھا تو پاورٹی ایلیویشن فنڈ کریٹ کیا گیا جس کی ایک انڈیپینڈنٹ مینجمنٹ تھی. ہم جو ایک ہمارے ذہن میں ہے کہ ہم جائیں گے, بات ہوگی اور کل کو پیسہ آ جائے گا, ہمیں اب اس غلط فہمی سے اور ڈینائل سے نکل آنا چاہیے, کیونکہ بہت بری طرح سے یہ پاپولزم بیک فائر کر گیا ہے. ابھی بھی وقت ہے کہ اگر ہم ایک سپیس کریٹ کریں پروفیشنلز کی جو ایسی ڈیلز ٹیبل پر مجھے یہ سمجھائیے گا حاوی شیخ صاحب, آپ نے غور کیا ہوگا کہ ہم نے پھر بہرحال ایک اینٹیٹی کریٹ کی اور بڑی روبسٹ, اور ہمارے ملک کے حالات کے لحاظ سے جو SIFC کے اینٹیٹی بنی, خاص طور پہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے اندر, وہ بہت بھرپور طریقے سے سامنے آئی, بڑی محنت نظر آئی, ملٹری نے پوری اپنی جان اس کے پیچھے لگائی. اور پھر اس کے بعد ظاہر ہے کہ جب یہ دوسری پولیٹیکل گورنمنٹ آئی, اس طرح کی پرائرٹیز مجھے نظر نہیں آتی اس میں, لیکن اس کے اس SIFC کے بننے کے باوجود اس قدر زبردست اس کا سیٹ اپ بھی بنا. کیا وجہ ہے کہ یہ بھی جو ہے ہم کوئی بڑی میجر فورن انویسٹمنٹس کی اسٹریم جو ہے وہ ہم نہیں دیکھ سکے, بلکہ کوئی سگنیفیکنٹ بھی کوئی اس میں ڈیولپمنٹ نہیں دیکھ سکے؟ جی کم صاحب دیکھیں, جو انویسٹمنٹ آتی ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ آتی ہے. ہم گورنمنٹ کے پروجیکٹس پچ کرتے ہیں اور ان کو خود بنانے کی کوشش کرتے ہیں, جس سے ہمارے بائیلیٹرل دوست اور دوسرے اس کے اوپر تیار نہیں ہیں. آپ کو پتہ ہے نیا پروجیکٹ بنتے بہت عرصہ لگتا ہے. ہمیں اس وقت یہ چاہیے کہ ہمارے جو ایگزسٹنگ کمپنیز ہیں جن کے ہم شیئرز آفر کر سکتے ہیں, سٹاک مارکیٹ کے تھرو آف لوڈ کر سکتے ہیں, یہ آسان ٹرانزیکشنز ٹیبل پہ رکھیں پروفٹیبل کمپنیز کی. اگر ہم بات کریں گے کہ ہم نے ایگریکلچر کے پروجیکٹس لگانے ہیں, مائننگ کے لگانے ہیں, تو اس کو 15 سے 20 برس لگتے ہیں. اس کو آپ ضرور کیجئے, لیکن آپ کو لوگوں کو مدد کرنی ہے, آپ کو انفلوز چاہیے. اور میں یہ بھی کہتا رہا ہوں, جب اپنی کمپنیز کا ڈس انویسٹ کرتے ہیں تو وہ چینج آف اونرشپ ہوتی ہے, وہ انکریمنٹل پیسہ نہیں آتا. ہمیں پرائیویٹ سیکٹر کی کیپیسٹی کی ایکسپینشن کے لیے پچ کرنا ہے. SIFC کا کام یہ ہونا چاہیے, نہ کہ وہ پروجیکٹ بنائے, کہ وہ اس کو سہولت کار بنے جو اس کا ایگزسٹنگ کام تھا, کہ بیوروکریسی کی ریڈ ٹیپ کی ہرڈلز کاٹے. لیکن وی نیڈ ٹو اوپن اٹ اپ ٹو پرائیویٹ سیکٹر. میں بارہا یہ کہہ رہا ہوں, جن کو یہ کام آتا ہے, بڑے بزنس مین کا کانفیڈنس بنیادی بات یہ ہے سامنے لائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سب سے پہلے ہمیں اپنے انویسٹر کا, اپنے کیپٹل کا, اپنے جو انویسٹر ہے اس کا کانفیڈنس ہمیں چاہیے. پہلے وہ یہاں پہ انویسٹ کرتا نظر آئے, اپنے ایگزسٹنگ جو پروجیکٹس ہیں اس میں ایکسپینشن کرتا نظر آئے, گروتھ کرتا نظر آئے, نئے پروجیکٹ کرتا نظر آئے. ہمارا والا, ہم تو اس وقت یہ صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ ہم اپنی ہسٹری کی ورسٹ کیپٹل ڈرین دیکھ رہے ہیں, ورسٹ برین ڈرین دیکھ رہے ہیں. ہمارا اپنا کیپٹل جو ہے وہ باہر جا رہا ہے, لوگ اس میں انویسٹ نہیں کر رہے. تو یہ جو باہر کے انویسٹر ہیں, چاہے وہ سوورن انویسٹر ہیں, وہ بھی اس سے امپیکٹ ہوتے ہوں گے نا, کہ آپ کے اپنے ملک کے لوگ تو آپ نے بھگا دیے ہیں یا بھاگ رہے ہیں یا واٹ ایور ریزن, لیکن آپ کی اپنی لوکل انویسٹمنٹ نہیں ہو رہی. تو ہمیں پہلا فوکس جو ہے لوکل انویسٹمنٹ پہ کرنا ہوگا. آپ کیا یہی فرما رہے ہیں آپ؟ جی لوکل انویسٹمنٹ کو لیوریج کرتا ہے فورن کیپٹل, نہ کہ وہ گرین فیلڈ پروجیکٹ لگاتا ہے. جو یہ زیرو سے نئے پروجیکٹ شروع ہوتے ہیں ان کے لیے ڈیولپمنٹ بینکنگ ہوتی ہے. یہ جو پرائیویٹ ایکوٹی کا پیسہ ہے یہ تو لیوریج کرنے کے لیے آتا ہے, وہ پروفٹ کی ایک پرانی ہسٹری دیکھتا ہے, فیوچر ٹرینڈز دیکھتا ہے, اور سب سے امپورٹنٹ چیز دیکھتا ہے کہ اس پیسے کو مینیج کون کرے گا. دیکھیے نا, جب سعودی عرب ہندوستان میں ریفائنری لگاتا ہے تو وہ ریلائنس سے پارٹنرشپ کرتا ہے, حکومت سے پارٹنرشپ نہیں کرتا ہے. یہی میں پوچھنا چاہ رہا تھا, یہی میں پوچھنا چاہ رہا تھا, تھوڑا سا اور اس کو ایکسپلین کر دیجیے گا, کیونکہ بہت فینٹاسٹک, بہت زبردست انویسٹمنٹ, فورن انویسٹمنٹ آئی ہے انڈیا میں پچھلے چند سالوں میں. تقریباً $700-800 بلین کی انویسٹمنٹ آئی ہے.
تو وہ گورنمنٹ سیکٹر میں تو نہیں آئی، یا وہ کس طرح اس کا انجن کیا تھا؟ جی تو میں عرض کر رہا ہوں، اس کا انجن یہ ہے کہ ہمارے پاس ایسے مینیجرز موجود ہیں، ایسے پروجیکٹس موجود ہیں پرائیویٹ سیکٹر میں جن کے اندر کیپیسٹی ڈبل کی جا سکتی ہے، اور اس کی آلریڈی ایک آپ کے پاس سٹاک مارکیٹ پہ لسٹڈ ہے، اور آپ لوکل پیسہ بھی ریز کریں گے، آپ کی انویسٹمنٹ ڈی رسک ہوگی۔ آپ چاہتے ہیں کہ فورن انویسٹر 100% رسک لے، اپنے لوگوں کو یہاں تو وہ لانے سے رہا، تو گورنمنٹ ان کے G2G پروجیکٹس مینج کرے۔ دیکھیے یہ ایک بہت لانگ ٹرم پروسیس ہے، اور حکومت کا کام کاروبار کرنا ویسے نہیں ہے، ہم خود کہتے ہیں۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں، جیسے جب ہم نے ریفائنری کو نیگوشیٹ کیا، اگر ہم 6 ٹاپ بزنس مین کا جو ہمارے کام کر رہے ہیں اس سیکٹر میں، اینگرو کا، فاطمہ کا، فوجی کا کنسورشیم بناتے، اس کی ایک نئی کمپنی فارم کرتے ارامکو کی پارٹنرشپ میں، CEO لگاتے، کہتے اب یہ لوگ اس پہ کام کریں گے، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اب تک فیزیبلٹی بھی ہو چکی ہوتی، اگریمنٹس بھی ہو چکے ہوتے، لیکن جب ہم منسٹری آف پیٹرولیم کو دے دیتے ہیں جہاں ایک جوائنٹ سیکریٹری یا ایڈیشنل سیکریٹری کی ٹیم کام کرتی ہے، تو انویسٹر بھی جو ہے وہ اس کو کانفیڈنس نہیں آتا اور پروجیکٹ بھی نہیں بن پاتا۔ تھینک یو سو مچ سر، بہت بہت شکریہ۔ جناب ہارون شریف ہمارے ساتھ موجود تھے، انویسٹمنٹ معاملات کے ماہر ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے۔ کامران خان کو اجازت، اللہ حافظ ناصر۔